औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौहर यूब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी होंगे सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। जनाब, आज हम अपनी एपिसोड तालीम और तरबियत, बच्चों की तरबियत पार्ट 4 के प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। और आज हम बात करने वाले हैं जी 9 वो ऐसे काम जो बच्चों के सामने कभी भी नहीं करने चाहिए। इससे पहले आपने हमारी वीडियो देख ली होगी जिसमें हमने बताया था कि वो 5 जुमले जो बच्चों के सामने नहीं बोलने चाहिए, और आपने उस वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया। आपके बहुत सारे कमेंट्स आए, तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का। तो हम इसी सिलसिले को जारी रखते हैं। जनाब, आज हम बात करेंगे वो 9 ऐसे काम जो बच्चों के सामने कभी भी नहीं करने चाहिए। एक स्टोर से में से गुजर रहा था, पास एक बच्चा था। बच्चा कह रहा था अपने अब्बू से कि मैं अगर अच्छा बिहेव करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा। तो मैं सुनने के लिए बड़ा मुतजस्सिस हुआ कि अब बाप क्या जवाब देता है। तो बाप ने उसे हंस के उसे कहा कि तुम्हें एक अच्छी फैमिली मिलेगी, यानी कि आपको डिस्करेज करना चाहिए, बच्चों को लालच नहीं देना चाहिए कि अच्छा बिहेव करोगे तो तुम्हें चॉकलेट दिलाएंगे, आइसक्रीम दिलाएंगे, या शोर शराबा नहीं करोगे, या अगर ये काम करोगे तो टेस्ट अच्छा याद करोगे, पढ़ोगे तो आपको पैसे मिलेंगे। तो ये उनके अंदर ही पैसे से मोहब्बत को परवान चढ़ाती है ये बात। तो ये वाला काम आपने कभी भी नहीं करना अपने बच्चों के साथ, यानी कि इसे कहते हैं ब्राइबिंग, यानी उर्फ आम में हम कहें तो रिश्वत। तो रिश्वत कभी भी अपने बच्चों को ऑफर नहीं करनी किसी भी सूरत में, उन्हें मोटिवेट करने के लिए। और उन्हें उनके अंदर जो मॉरल वैल्यूज़ हैं वो डेवलप करनी है आपने। उन्हें बताना है कि पैसे से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपकी अपनी शख्सियत है, आपकी फैमिली है, आपके नज़रियात हैं, आइडियोलॉजीज़ हैं। तो जनाब, ये काम आपने अपने बच्चों के साथ कभी भी नहीं करना। फिर उसके अलावा एक जो अहम काम है, जो बाज़ात अब तो खैर बहुत ज़्यादा अवेयरनेस आ गई है, लेकिन फिर भी देखा गया है कि लोग इस बात का ख्याल नहीं करते, स्मोकिंग एंड समटाइम ड्रिंकिंग। तो अपने बच्चों के सामने जनाब, आपका बच्चा हो या किसी का भी बच्चा हो, तो वो पार्शली, डायरेक्टली तो नहीं लेकिन पार्शली आपके वो जो स्मोकिंग है, जो धुआं है, वो उस तक पहुंच रहा होता है और उससे उसकी हेल्थ ख़राब हो सकती है। और वैसे भी स्मोकिंग बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। और कोशिश करें कि आप इस आदत से अगर जान छुड़ा लें तो बहुत बेहतर है, लेकिन अगर फिर भी जान नहीं छुड़ा सकते तो कम से कम बच्चों के फ्रंट पर ऐसा कभी भी मत करें। उन्हें इस तरह से इस चीज़ की प्रमोशन हो रही होती है कि जी ठीक है, अगर बड़े करते हैं तो हम भी कर सकते हैं। तीसरा काम जो आपने अपने बच्चों के साथ कभी भी नहीं करना, वो क्या है? वो है जी, देखें, गुस्सा तो कुदरती चीज़ है ना, कभी भी आ सकती है, बच्चे कभी भी ऐसे काम कर सकते हैं। तो गुस्सा करने वाले लोग, चीखने चिल्लाने वाले लोग बच्चों पर, ये बेसिकली कमज़ोर शख्सियत के मालिक होते हैं। तो आपने जो काम नहीं करना, थर्ड नंबर, वो क्या है कि लूजिंग योर टेम्पर। तो आपने अपना टेम्पर कभी भी लूज़ नहीं करना। आपको गुस्सा आ भी जाता है उनके ऊपर तो कोशिश करें, बर्दाश्त करें, प्रैक्टिस करें मुख्तलिफ तरीक़ों से। उनकी छोटी छोटी वो प्यारी प्यारी बातें याद कर लिया करें, उनके चेहरे की तरफ देख लिया करें कि कितने मासूम से हैं, क्यूट से हैं, उनकी आंखों में देख लिया करें। और ये भी सोच लिया करें कि जब कभी आप गुस्सा करते हैं तो उनकी सारी खुशी अचानक से कहीं गायब हो जाती है। तो इस तरह से वो एक कमज़ोर शख्सियत के मालिक बन जाएंगे, वो डरे हुए इंसान होंगे। तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अपना जो टेम्पर है उसे लूज़ नहीं करना चाहिए। आई नो कि बहुत बार ऐसा होता है कि आपकी बर्दाश्त की हद हो जाती है, और बस, लेकिन बस क्या करें कि मैं आपसे मज़ीद यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने बच्चों की वो प्यारी प्यारी सी शरारतें याद कर लिया करें, वो प्यारी प्यारी सी बातें याद कर लिया करें जो वो उस वक्त जब वो करके आपको हंसाते हैं, उनका प्यारा सा चेहरा देख लिया करें जनाब। तो फिर आपको इस काम में, यानी कि जो आपका टेम्पर लूज हो जाता है, जो गुस्सा आ जाता है, उसे कंट्रोल करने में आपको मदद मिलेगी। और स्पेशली ये मैसेज जो है ये माओं के लिए है। स्पेशली बाप को बेचारे को तो बहुत कम मौका मिलता है, लेकिन माएँ तो हर वक्त क्योंकि बच्चों को टेक केयर कर रही होती हैं, तो ये काम आपने नहीं करना। फिर जो नेक्स्ट टाइम है, वो बाज़ात हम बड़े जो है वो एक चीज़ के बड़े आदी होते हैं, और वो काम आपने बिल्कुल नहीं करना अपने बच्चों के सामने। यानी आपने अपने जो स्वेरिंग एट योर स्पाउस, यानी आपका जो शरीक हयात है,
اس کی قسمیں کھانا، اسے قسمیں کھا کر یقین دلانا، تو یہ چیزیں بچوں پر بڑا نیگیٹو امپیکٹ کرتی ہیں. یہ کام بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. بچے آلدو کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بچے ہیں، وہ بات سمجھ نہیں رہے، لیکن جب آپ قسمیں کھا کر یقین دلاتے ہیں تو انہیں بھی ان کے اندر جھوٹ پرموٹ کرنے لگتا ہے. انہیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے ہم جو ہے نا جھوٹ کو شوگر کوٹڈ کر کے اس سے کام چلا سکتے ہیں. تو یہ کام آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا. یعنی قسمیں کھانا ویسے بھی ہمارے مذہب میں، ہمارے معاشرے میں اس شخص کو اچھا نہیں سمجھا جاتا جو بات بات پہ قسمیں کھاتا ہے. تو امید ہے کہ آپ اپنے بچوں کو یہ میسج کبھی بھی نہیں دیں گے کہ جی قسمیں کھائی جائیں. اور قسمیں عام طور ہو جاتا ہے میاں بیوی کے درمیان میں، اکثر ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، ڈسٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے. تو آپ کوشش کیا کریں کہ اس معاملے کو بچوں کے سامنے ایک تو ڈسکس نہ کریں. ہاں جی، ہمارا اگلا پوائنٹ بھی یہی ہے کہ آپ نے جو ہے آپس کے جو پرابلمس ہیں، آرگیو اینڈ فائٹنگ ود یور پارٹنر، یہ بچوں کے سامنے بالکل بھی نہیں کرنا ہے جناب. اور یہ چیز بالکل بھی پوائنٹ نمبر 6 کہ آپ نے یہ بالکل بھی نہیں کرنا ہے. اور آپ کے جو آپس کے پرابلمس ہیں، جھگڑے ہیں یا کوئی بھی مسئلہ ہے، کوشش کیا کریں کہ بند دروازے کے پیچھے سالو کر لیا کریں، یا کم سے کم اس وقت بالکل بھی ایک دوسرے کے ساتھ بحث نہ کریں جب بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. تو آئی واز سرپرائز کہ آئی واز واچنگ اے ویڈیو، اس میں جو ہے نا ایک بچی جو ہے وہ تقریباً 3-4 سال کی ہوگی، اور وہ فون کے اوپر بالکل ڈیٹو کاپی آف ہر مدر، اسی میں وہ آرگیو کر رہی ہے، بحث کر رہی ہے اور ڈانٹ رہی ہے اور وہ کچھ کر رہی ہے سم تھنگ. تو بچے بہت ذہین ہوتے ہیں، باتوں کو جلدی اڈاپٹ کرتے ہیں، اور وہ ماں باپ تو ان کے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں نا. تو ماں باپ کو وہ جیسے کرتے دیکھتے ہیں تو ویسا ان کو بھی اچھا لگتا ہے کرنا، وہ انہیں کاپی کرتے ہیں. تو جناب، تو 7واں پوائنٹ جو ہے آپ نے کبھی بھی نہیں کرنا اپنے بچوں کے ساتھ کہ ان کو کمپیریزن، ان کا کسی سے موازنہ، اپنے کسی بچے سے کسی اور کے بچے سے. دیکھیں، بچے جو ہوتے ہیں وہ بنیادی طور پر سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، ان کی پرسنالٹی ایک جیسے نہیں ہوتی، ان کے دماغ ایک جیسے نہیں ہوتے، ان کی پسند ناپسند ایک جیسی نہیں ہوتی جناب. تو اس لیے جب آپ کمپیریزن کرتے ہیں تو ان کو بہت زیادہ ہائی سٹریس میں آپ انہیں ڈال دیتے ہیں، اور ہائی سٹریس کی وجہ سے ان بچوں کی جو ایفیشنسی ہے وہ دن بدن گھٹنے لگتی ہے، اور ان کا جو پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے ٹوورڈ دس ورلڈ اینڈ ٹوورڈ دیئر ورک، وہ ان کا ختم ہوتا جاتا ہے. اور پھر آہستہ آہستہ وہ ایک بالکل ہی آئسولیٹڈ قسم کے انسان بنتے جاتے ہیں. تو یقیناً ایسا انسان کسی کو بھی پسند نہیں آتا. تو یہ کام آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ نہیں کرنا ہے. پھر نیکسٹ جو پوائنٹ ہے، اہم ہے، اسے بھی آپ اپنے بچوں کے سامنے کبھی نہ کریں، جسے ہم کہتے ہیں بیڈ ماؤتھنگ، یا اردو میں کہہ لیں گالم گلوچ. یہ تو بالکل بھی نہیں کرنا ہے، بالکل بھی نہیں کرنا ہے، کسی صورت میں نہیں کرنا ہے، نہ اپنے بچوں کے ساتھ نہ کسی اور کو. مطلب دیکھیں، میں نے ابھی جب کہا کہ آپ رول ماڈل ہیں اپنے بچوں کے، تو آپ کیسا رول ماڈل بننا چاہتے ہیں؟ تو بیڈ ماؤتھنگ یا مطلب اس قسم کی گفتگو جو کہ اخلاق سے گری ہوئی ہو، جو تھوڑی سی، تو میں وہ اگر کچھ چند جملے جو ہے نا میں یہاں پہ دہراؤں گا، جو عام طور پر ہمارے کانوں سے ٹکراتے رہتے ہیں بچوں سے بات چیت کرتے ہوئے، پیرنٹس استعمال کرتے ہیں، اور جب اسے اپنی مدر ٹنگ میں استعمال کرتے ہیں، پنجابی لوگ تو سمجھ ہی گئے ہوں گے، اور دا تھنگ تو اٹس ٹو بیڈ. اوکے، تو یہ بالکل بھی نہیں کرنی ہے. بیڈ ماؤتھنگ بالکل بھی اپنے بچوں کے ساتھ نہیں کرنی ہے. اپنے بچوں کو اچھے اچھے لفظوں سے بلائیں، اچھے پیار سے بات کریں، ان کے ساتھ اچھے الفاظ استعمال کریں ان کے سامنے. کیوں؟ کیونکہ آپ ان کے رول ماڈل ہیں. تو اگلا پوائنٹ ہے جی ہمارا، اور اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا بچہ جو ہے نا بہت زیادہ گیجٹس میں ٹائم سپینڈ کرتا ہے، موبائل میں، لیپ ٹاپ میں یا ٹیب میں وغیرہ، تو آپ اپنی روٹین کو ذرا چیک کر لیجئے. کیوں؟ کیونکہ آپ جو ہے بہت زیادہ اس چیز کو استعمال کرتے ہوں گے، جس کی وجہ سے وہ ایسا عادی ہو جاتے ہیں. تو جو نفسیات دان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ کا بچہ بہت زیادہ گیجٹ استعمال کرتا ہے تو آپ اسے منع کرنے کے بجائے اپنے اوپر کنٹرول کریں، گیجٹس کو سائڈ پہ رکھ دیں اور ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اور ٹائم سپینڈ کر کے ان کو ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف لے کر آئیں. مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بالکل نہ یوز کرنے دیں، کیونکہ آج کل کا دور ہے اس کے بغیر تو گزارا ہو ہی نہیں سکتا، لیکن ٹو مچ تو نہیں، اچھا نہیں ہے. کیونکہ بچوں کو تو نہیں پتا ہوتا نا
کہ کس طرح کی چیز دیکھنی ہے، کیسی نہیں دیکھنی. تو امید ہے کہ آپ کو یہ باتیں ساری ذہن نشین رہیں گی. آپ پریکٹس کریں گے، ایک دن میں آپ اسے اچیو نہیں کر سکتے، لیکن آہستہ آہستہ اگر آپ پریکٹس کریں گے تو آپ ایک بہت اچھے اور زبردست قسم کے ممی اینڈ ڈیڈی بن جائیں گے. اپنے بچوں کے فیوریٹ بھی ہو جائیں گے، ان سے آپ کی دوستی بھی بہت اچھی ہو جائے گی، اور پھر انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کے بچے ایک ایسی زبردست پرسنالٹی والے انسان بنیں گے کہ دنیا انہیں دیکھ کر ان سے مل کر انہیں دیکھ کر وہ یقیناً آپ پر رشک کرے گی. تو اگلے پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے، بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، فادر اینڈ ڈاٹر کا جو ریلیشن ہے اس کے چند پوائنٹس ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے. اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں رہیں خوش رہیں اور خلق خدا کو آسانیاں مہیا کرتے رہیں.